प्रोग्राम में खुशामदीद नाज़रीन। अगर मामला सिर्फ एक ऐसे कानून का है जिसके ऊपर हुकूमत वक्त ने यह स्टैंस लिए रखा है कि वो गैर आइनी और गैर कानूनी है, NRO का कानून, तो फिर आज रिव्यू पिटीशन के खारिज होने के बाद हुकूमत के बाज़ नुमाइंदगान इसके ऊपर तिलमिला क्यों रहे हैं। मामला किसी गैर आइनी और गैर कानूनी या बुरे कानून का नहीं है। मामला ये है कि अगर NRO के कानून को फारिग कर दिया गया, जो कि आज कोर्ट ने मुअस्सर अंदाज से फारिग कर दिया। असल में तो उसको नल एंड वॉइड करार पहले ही दिया जा चुका था 2009 के अंदर, लेकिन रिव्यू पिटीशन के बाद ख्याल था कि शायद कोर्ट इम्प्लीमेंटेशन के मामले के ऊपर थोड़ा सा स्लो जा रही है और आज के बाद तो कोई हुकूमत के पास वजह रह नहीं गई। अगर मामला सिर्फ एक कानून का ही होता तो हुकूमत शायद इसके ऊपर इतना ज़्यादा स्टैंड न लेती। मामला है सदर पाकिस्तान, को चेयरपर्सन और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आसिफ अली जरदारी साहब के हवाले से वो केसेस जो स्विट्ज़रलैंड की अदालत में मौजूद थे। उन केसेस का जिक्र करने से पहले अदालत ने करप्शन के ऊपर अपने फैसले में बड़ी लंबी चौड़ी बहस की। करप्शन को डिफ़ाइन किया, करप्शन के मुख्तलिफ पहलू बयान किए, करप्शन के ऊपर बैनुल अक़वामी कवानीन क्या कहते हैं, कौमी कवानीन क्या हैं, प्रोसीजर क्या हैं, इस्लामी रिवायात क्या हैं, मुख्तलिफ मज़ाहब के अंदर करप्शन को किस तरह बयान किया गया है, ये मुआशरे के लिए ज़हर कातिल है। लंबी चौड़ी एक तवील जो है डिस्कोर्स जिसको कहते हैं, कोर्ट ने 2009 के फैसले में की। और उसके बाद ये भी बताया गया कि पाकिस्तान के अंदर ऐसे कवानीन मौजूद हैं जिसके ज़रिए मुल्क से लूटी हुई दौलत अगर किसी और जगह बाहर पड़ी हुई है तो उसको वापस बुलाने की पाकिस्तान की रियासत और हुकूमत उसकी मजाज है। इस हवाले से कोर्ट ने दो अहम तरीन केसेस कोर्ट किए। फिलिपाइन के सदर मार्कोस के केसेस का जिक्र किया, उनके असासे हुकूमत ने मुंजमद किए और उसके बाद स्विस हुकूमत से वो असासे वापस आए और कोर्ट ने कहा कि मार्कोस के जो असासे हैं जो फ़िलिपीन में वापस आए हैं असल में वो फ़िलिपीन के गुरबा में तकसीम होने चाहिए। फिर कोर्ट ने यह भी बताया कि नाइजीरिया के सदर का भी जिक्र किया जिनके तकरीबन $1.2 बिलियन स्विट्ज़रलैंड के अंदर मौजूद थे। वहाँ की कोर्ट्स ने ये तमाम की तमाम रकम जो है वापस बुलवाई। अब कोर्ट ने जब ये कहा कि तमाम के तमाम केसेस खुलने चाहिए जो NRO के तहत बंद हुए हैं, तो मामला ये हुआ कि स्विस केसेस तो अब खुलेंगे या नहीं खुलेंगे। इसके ऊपर उस वक्त के जो अटॉर्नी जनरल थे मलिक कयूम, उनकी तलबी हुई और नाज़रीन मलिक कयूम ने 15 दिसंबर 2009 को एक बड़ा दिलचस्प बयान दिया। इससे पहले वो कह चुके थे कि हमने स्विस हुकूमत को जनरल मुशर्रफ के कहने के ऊपर ये कह दिया था कि ये स्विस अदालतों के अंदर जो केसेस हैं हमारे से कोई ताल्लुक वास्ता नहीं है। हमने उनको ख़त लिख दिया था और अब हमने केसेस की टर्मिनेशन की उनसे दरख्वास्त कर दी थी। जब 15 दिसंबर 2009 को अटॉर्नी जनरल मलिक मोहम्मद क़य्यूम अदालत के सामने दोबारा पेश हुए तो उन्होंने 3-4 अहम बातें की। उन्होंने NRO के सेक्शन 7 का हवाला देते हुए कहा कि एक इसका पस मंज़र बयान किया और ये बताया कि एक आइनी दरख्वास्त जो 265 नंबर और 2006 में आसिफ अली जरदारी साहब की तरफ से हुकूमत पाकिस्तान सिंध हाई कोर्ट में दाखिल की गई थी और उसमें कहा गया था कि वफाक और नैब को अहकामात जारी किए जाएं कि आसिफ अली जरदारी के ख़िलाफ़ मुल्क में मौजूदा मुकदमात वापस लिए जाएं, बिलखसूस वो मुकदमात जो जिनेवा और लंदन में सुने जा रहे हैं। नैब हुकाम सिंध हाई कोर्ट के रूबरू पेश हुए और अदालत को बताया कि वो अंदरून और बैरून मुल्क में मौजूद तमाम मुकदमात को वापस ले जाने के लिए इक़दामात करेंगे। ये मामला इस तरीके से आसिफ अली जरदारी साहब की पिटीशन की वजह से इसको लीगलाइज किया गया और स्विस मुकदमात जो हैं वो ख़त्म हुए। मलिक कयूम साहब ने कहा कि मैंने एक ख़त लिखा उस वक्त के सदर जनरल परवेज़ मुशर्रफ के कहने पर और हमने स्विस अदालतों को ये कहा जी कि हम इस बात की तस्दीक करते हैं कि ये जो मामला आपके सामने है उससे जमहूरिया पाकिस्तान को किसी किस्म का कोई फाइनेंशियल नुकसान नहीं हुआ। हम बतौर दीवानी दावेदार आसिफ अली जरदारी साहब और उनके जो पार्टनर थे, जो फ्रंटमैन थे और कोई तीसरे फरीक इन मुकदमात से दस्तबरदार होते हैं और इसके साथ साथ स्विस अदालत से अटॉर्नी जनरल साहब के ख़त में माफ़ी भी मांगी गई कि हमें बड़ा
دکھ ہے اور بڑا افسوس ہے کہ ہم نے آپ کا قیمتی وقت ضائع کیا. یہ کسی نے ذکر نہیں کیا کہ نیب کی طرف سے سوئس اکاؤنٹس میں موجود پیسے کو واپس لانے کے لیے پاکستانیوں کے 2 بلین روپے خرچ کیے گئے تھے, اور آخر میں آ کے ملک قیوم صاحب نے وہ خط لکھ دیا اور اس میں باقاعدہ معافی مانگی گئی سوئس کورٹ سے اور وہ مقدمات واپس لے لیے گئے. اس ججمنٹ کے اندر سپریم کورٹ نے اس معاملے کا بڑا سختی سے نوٹس لیا اور ملک قیوم کے بارے میں انہوں نے کہا کہ انہوں نے آئین کی پروسیجر کی اپنی اتھارٹی کی خلاف ورزی کی ہے, ان کو کسی قسم کا کوئی اختیار نہیں تھا ایسا وہ خط لکھتے سوئس اتھارٹیز کو. عدالت نے یہ بھی کہا ہے کہ وہ تمام مقدمات جو ان کے خط کی وجہ سے ختم ہوئے ہیں ان مقدمات کو دوبارہ سے شروع کرنے کی کوششیں کی جائیں, اور وفاق کو خط لکھنا ہے سوئس کورٹس کو اور کہنا ہے کہ مقدمات دوبارہ شروع کیے جائیں. ملک قیوم صاحب کو باقاعدہ ان کی باز پرس ہونی چاہیے, ان کو سزا ملنے کا اہتمام بھی کرنا چاہیے. اب ناظرین, اس کے ساتھ ساتھ کورٹ نے یہ بھی کہا کہ ہم اس تمام حکم کی امپلیمنٹیشن کی ایک باقاعدہ ہم نے سیل ترتیب دیا ہوا ہے, وہ سیل کام کر رہا ہے اور حکومت کو کہا ہے کہ آپ اس کورٹ آرڈر میں اب روڑے نہیں اٹکائیں گے. حکومت وقت 2009 سے لے کر آج تک سوئس حکومت کو خط لکھنے سے کترا رہی ہے. کبھی پروسیجر کا معاملہ ہے, کبھی بیوروکریسی کا معاملہ ہے اور کبھی ریویو پٹیشن کا معاملہ تھا. اب وہ تمام معاملات رستے میں سے ہٹ گئے ہیں. کیا حکومت وقت سوئس حکومت کو خط لکھے گی؟ کیا اس خط لکھنے کے نتیجے میں وہ مقدمات دوبارہ کھلیں گے جن کا براہ راست تعلق آصف علی زرداری صاحب کے مبینہ بینک اکاؤنٹ سے ہے؟ کیا حکومت یہ خط لکھ کر یہ ثابت نہیں کرے گی کہ موجودہ صدر کو استثناء حاصل نہیں ہے, اور اگر استثناء حاصل نہیں ہے اور ان کے خلاف مقدمات جاری ہیں تو کیا وہ بطور صدر کام کر سکتے ہیں؟ یہ وہ معاملہ ہے جس کی وجہ سے حکومت وقت کے زعماء کے چہروں پر ہوائیاں اڑی ہوئی ہیں. این آر او کے معاملے کو سمجھنا ہے تو صدر آصف علی زرداری صاحب کے سوئس اکاؤنٹس کے معاملے کے اوپر نظر رکھیے. سوئس کیسز کا کھولنا اور صدر آصف علی زرداری کا استثناء ہے. صدر آصف علی زرداری صدر ہونے کے ناطے ان تمام فوجداری مقدمات سے ظاہراً مبرہ ہیں جن کے اندر عمومی حالات میں ان کو استثناء حاصل نہیں ہوگا. لیکن جو دیوانی مقدمات ہیں, کرپشن کا معاملہ دیوانی مقدمات میں آتا ہے, کیا اس سے بھی صدر کو استثناء حاصل ہے؟ کیا کسی بھی ملک کا, صرف پاکستان کی ہم بات نہیں کریں, کسی بھی ملک کا صدر جو کرپشن کے بہت بڑے کیسز کے اندر انوالو ہو, جس کے بیرون ملک اثاثے ہوں اور اثاثے اس طرح ایکیومولیٹ کیے گئے ہوں کہ اس کے اندر پاکستان کے لوگوں کے پیسے بھی موجود ہوں, کیا وہ بطور صدر کام کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا؟ سوئس کیس کے معاملے کے گرد صدر آصف علی زرداری کا استثناء گھومتا ہے. ان کے استثناء کے ارد گرد پیپلز پارٹی کی سیاست گھومتی ہے. اگر کیس دوبارہ کھلتا ہے, استثناء کولیپس ہوتا ہے, صدر آصف علی زرداری صدر کے عہدے کے اوپر فائز نہیں رہتے, تو پیپلز پارٹی کی سیاست کے بارے میں بھی سوالیہ نشان ابھرتے ہیں. یہ سب سے بڑا چیلنج ہے جس کو پیپلز پارٹی کی حکومت نے نپٹنا ہے. اس کے علاوہ وہ پارلیمان کے ممبران, وہ سیاستدان, وہ بڑے بڑے بیوروکریٹس, وہ بزنس مین, آپ حیران ہوں گے کہ کتنی قانون کی شکیں ہیں. 302 سے لے کر اور زنا بالجبر کے جو مقدمات ہیں وہ خارج کیے گئے ہیں این آر او کے تحت. ایک بہت طویل لسٹ ہے ان تمام جرائم کی. 22 25 قتل جو ہیں جن لوگوں نے کیے ہوئے ہیں, جن کے خلاف مقدمات ہیں, ان کو بھی این آر او نے بالکل استثناء دے دیا ہے. تو اس ملک کے اندر وہ تمام لوگ جو دندناتے پھر رہے ہیں ابھی تک, اور آپ کے اور ہمارے جو ٹیکس پیئرز کے پیسے ہیں ان سے مستفید ہوتے ہیں, لیکن ہیں وہ مجرم, کسی بھی اور معاشرے میں قابل سزا ہوں گے یا ان کو کم از کم پارلیمان میں بیٹھنے کی گنجائش نہیں ہوگی. کیا وہ تمام کے تمام لوگ اب باہر پھر سکیں گے؟ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. اور اگر حکومت نے اس کے اوپر امپلیمنٹ نہیں کیا تو عدلیہ سے کیا اب وہ ٹکر لے سکتی ہے؟ کیا حکومت وقت کے پاس تمام تیر ختم ہو گئے ہیں یا کچھ اور ایسے تیر ہیں جو نشانے پر بٹھانے کی کوشش کریں گے؟ آنے والے دنوں میں واضح ہوگا. پرائم منسٹر صاحب جو ہیں
who's a master of ambiguity. مبہم بات کرنے پر جو ملکہ پرائم منسٹر صاحب کو حاصل ہے کسی کے پاس نہیں ہے. کیا وہ ویسے ہی گول گول باتیں کرتے رہیں گے یا اب کوئی سیدھی بات بھی سننے کو ملے گی؟ حکومت کا لائے عمل کیا ہوتا ہے؟ عدلیہ اپنے فیصلے کے اوپر اب کس طریقے سے عمل درآمد کروائے گی؟ حکومت نے جن لوگوں کو استثناء دیے رکھا ہے وہ تمام ملزمان، وہ تمام مجرمان کیا دوبارہ عدالتوں کی گرفت میں آئیں گے؟ اور سوئس مقدمات کے اوپر حکومت کیا رویہ اختیار کرے گی؟ آنے والے دنوں میں این آر او کے ورڈکٹ کے اوپر سپریم کورٹ کی طرف سے دیے جانے والے آج کے جو کمنٹس ہیں اور آج کا جو فیصلہ ہے اس نے پاکستان کی سیاست کے رخ کو ڈٹرمن کرنا ہے. بہت بڑی ریولوشنری تبدیلی نہیں آئے گی تو کم از کم ان تبدیلیوں کو وہ تیز یقیناً کر سکتی ہے جو میمو گیٹ کے بعد ہمیں ہوتی ہوئی اس ملک میں نظر آ رہی ہیں. ناظرین، اس کے بعد جب ہم آپ سے بات کریں گے تو وہ تمام معاملات جن کا اثر براہ راست جن پر اثر انداز ہوا ہے آج کا ورڈکٹ وہ بھی ہمارے ذہن میں ہوں گے اور ملک کے اندر کرپشن کا جو معاملہ ہے اس کے اوپر بھی خاص نظر رکھیں گے. ہماری طرف سے آج صرف یہی کچھ. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.